ویڈیو بنانے والے بالر سے بہت ہی ڈرتے ہیں دیکھ لیے ڈبا پر سب کے لیے اور یہ گیم بہت رائٹر مور کر ایک رن مل جائے گا باہر پھینک رہا کھڑی ہوئی کیمرہ مین شیویندر رپورٹنگ ایک ہٹ دور ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے اور یہ گیم تین یہ دو چار رن وائٹ کے تین رن فرسٹ کر دیے ہیں گینداز ہمانشو نے انیہ کا بلے سے تو ماتر ایک رن ہی دیا ہے اور بھائی تھوڑی دیر آؤ میرا لگتا ہے تم آئیڈیا ہم کو پہلے سے پاس کیا ہے تیار ہے Yeah!
أنا أحب